अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज़ों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, रिवाइवर ऑफ सुन्नह की इस्लामिक चैनल में आपका खैर मकदम है, स्वागत है। सबसे पहले नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके मैं आप सबसे गुजारिश करना चाहूँगा कि हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी और इस जैसी और बेनिफिशियल वीडियोज़ का आप एक्सेस पा सकें। तो चलिए दोस्तों, आज का टॉपिक शुरू करते हैं। तकदीर का मामला और इंसान की तख्लीक के मुख्तलिफ मराहिल। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, हर किसी इंसान की तख्लीक इस तरीके से होती है, यानी कि जब वो माँ के शिकम में होता है तो उसकी तख्लीक या उसकी पैदाइश इस तरीके से होती है कि 40 दिन तक अपनी माँ के शिकम में वो एक नुत्फे की सूरत में होता है, यानी कि एक पानी के कतरे की शक्ल में एक माँ के शिकम में एक फीटस होता है। उसके बाद 40 दिन उसको एक अलके की शक्ल दी जाती है, यानी कि खून का एक जमा हुआ कतरा। उसके बाद 40 दिन तक एक फीटस जो है वो माँ की शिकम में एक मुदगे की सूरत में होता है, मुदगे की शक्ल में होता है, यानी कि एक जैसे कि एक गोश्त का लोथड़ा होता है या ऐसा गोश्त का इतना छोटा सा टुकड़ा जिसको चबाया जा सके, उसको मुदगा कहते हैं अरबी ज़बान में। इस मरहले को तय करने के बाद, यानी कि 120 दिन पूरा होने के बाद, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने एक फरिश्ते को भेजता है जो कि इस गोश्त के टुकड़े में अपनी रूह फूंकता है और फिर 4 अमूरों का फैसला हो जाता है इसके बारे में, यानी कि 4 मामलों में इसकी तकदीर लिखी जाती है। इसका रिज़्क, इसकी उम्र, इसका अमल और इसका नेक बख्त या बदबख्त होना। इन 4 अमूरात के बारे में तकदीर जो है वो लिखी जाती है और उसके बाद ये मरहला आगे चलता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से ऐसे बहुत सारे होंगे जो कि पूरी उम्र अहले जन्नत के यानी कि नेक अमल करते रहे और फिर जब उनका अंजाम का वक्त आएगा, जब उनकी मौत का वक्त आएगा तो उनकी तकदीर उन पे गालिब आ जाएगी और वो फिर अहले जहन्नम के अमल करते करते इस दुनिया से निकाले जाएंगे और इंसान का खातिमा जिस अमल पे होता है वो उसी अमल पे उठाया जाएगा रोज़े माशर में। और ये भी फरमाया कि तुम में से बहुत सारे ऐसे होंगे जो कि अहले जहन्नम के या बदबख्ती वाले अमल करते होंगे और फिर आखिर में उनको तौबा करने की तौफीक नसीब होगी, आखिर में उनको अल्लाह की तरफ रुजू करने की तौफीक नसीब होगी और यहाँ तक कि उनके और जहन्नम के दरमियान सिर्फ एक हाथ का फासला होगा, इतना फासला होगा। उसके बाद जो है उनको नेक अमल करने की तौफीक मिलेगी और उनका खातिमा, उनका अंजाम जो है वो नेक अमल पे होगा और उनको जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। चलिए दोस्तों, अब हम इस हदीस की तशरीह पे आते हैं, हम इस हदीस की एक्सप्लेनेशन पे आते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हदीस है। सबसे पहला पार्ट जो इस हदीस का है वो इंसान की तख्लीकी मराहिल पे, यानी कि इंसान का जो एसेंस होता है, उसका जो फीटस होता है, एक बेबी की जो रियल शक्ल होती है, इनिशियल शक्ल होती है, इनिशियल स्टेज होता है एक माँ के शिकम में, उसकी जो शुरुआत है वो एक नुतफे से होती है, यानी कि स्पर्म का एक कतरा जो कि एक माँ के वॉम में चला जाता है। उसके बाद वो कतरा जो है 40 दिन उसी स्टेज पे रहता है जब तक कि उसकी डेवलपमेंट नेक्स्ट स्टेज तक की हो जाती है। उसके बाद वो जो सीमेन का कतरा है उसमें से तख्लीकी मराहिल उसका आगे चला जाता है, एडवांस्ड होके वो एक अलके की सूरत में आ जाता है, यानी कि खून का एक जमा हुआ कतरा वो बन जाता है और इस सूरत में वो 40 दिन और रहता है। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेज आता है वो होता है मुदगे का, यानी कि एक गोश्त के लोथड़े का, और उस सूरत में वो 40 दिन और रहता है। और अगर हम मॉडर्न एम्ब्रियोलॉजिकल साइंस के कुछ फैक्ट्स देखें, कुछ रेवलेशंस देखें, तो उससे भी पता चलता है कि कुरान मजीद में और इस हदीस में जो भी डेवलपमेंटल स्टेजेस एक्सप्लेन किए गए, बताए गए, रिवील कर दिए गए, वही बिल्कुल यकायक सेम टू सेम डेवलपमेंटल स्टेजेस एक इंसान के फीटस में हो जाती है। उसी स्टेज से गुजरना पड़ता है फीटस को। जैसे कि आप देख रहे हैं ये जो कुछ अल्ट्रासोनिक इमेजेस है, अल्ट्रासाउंड इमेजेस है, इसको देख के आप इस चीज का अंदाजा लगा सकते हैं कि बिल्कुल सेम टू सेम डिटो यही डिफरेंट स्टेजेस है जिससे एक एम्ब्रॉय को गुजरना पड़ता है।
میرے دوستوں میرے بھائیوں، تقدیر کے معاملے میں بہت سارے لوگ ایک بہکاوے میں چلے جاتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر سب کچھ پہلے ہی لکھا جا چکا ہے تو ہمارے نیک عمل یا بد عمل کرنے کا فائدہ کیا، کیونکہ جیسی ہماری تقدیر لکھی جا چکی ہے ہم تو ہمارا انجام تو اسی پہ ہونے والا ہے. تو ہمارے جنتی یا جہنمی ہونے کا فیصلہ پہلا ہی ہو چکا ہے، تو ہمارا نیک عمل یا بد عمل کرنے کا کیا مقصد بنتا ہے؟ بھائیوں میرے دوستوں، اس چیز کو سمجھیے آپ کہ تقدیر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے انفینٹ نالج کا نام ہے، کیونکہ اللہ رب العزت ہر کسی چیز پہ قادر ہے اور وہ اس کائنات کے خالق اور مالک اور حامی ہے، اور وہ سب کچھ اپنی انفینٹ نالج میں پہلے ہی دیکھ چکے ہیں کہ کس بندے کو میں نے کس طریقے سے کریٹ کیا اور اس کی خصلت، اس کی طبیعت کس طرف رجوع ہوگی. یہ سب اللہ رب العزت پہلے دیکھ چکے ہیں اور اسی حساب سے تقدیر بن چکی ہے. کیونکہ جس انسان کی خصلت جیسی ہوگی، جس انسان کا دل کا معاملہ جیسے ہوگا، ویسے ہی اعمال وہ کرے گا اور خود اپنی تقدیر جو ہے وہ بناتے جائے گا، اپنی تقدیر کے ٹریک پہ خود وہ چلتے جائے گا. جس انسان کی جیسی طبیعت، جیسی خصلت ہوگی، اسی حساب سے وہ اسی ٹریک پہ چلتا جائے گا اور اپنی تقدیر کو وہ پورا کرے گا. یہ سب اللہ رب العزت پہلے دیکھ چکے ہیں. تو اس میں جو اہم نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ جیسی آپ کی تقدیر بن چکی ہے نا، اسی طریقے سے آپ کو اعمال کی جو ہے وہ توفیق ملتی جائے گی، اور جیسے جیسے آپ اعمال کریں گے اسی طریقے سے آپ کا انجام بھی ہوگا. اور اگر آپ اللہ رب العزت سے اس چیز کی دعا کریں گے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بار بار ایک دعا کیا کرتے تھے کہ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو تو ثبت کر دے یا مضبوط کر دے اپنے اعمال پہ، اپنی اتباع پہ، اپنی اطاعت پہ. اگر آپ مخلص دل سے اس چیز کی دعا اللہ رب العزت سے کریں گے تو وہ آپ کا انجام بھی نیک بختی پہ ہی کریں گے. کیونکہ میرے بھائیوں میرے دوستوں، جیسا ایک انسان کا انجام ہوتا ہے نا، جیسے اس کی زندگی کا خاتمہ ہوتا ہے نا، ویسے ہی وہ اٹھایا جائے گا اور ویسے ہی اس کے بارے میں فیصلہ ہوگا. اسی لیے کبھی کسی کے بارے میں ججمنٹ مت کیجئے کہ آپ کسی کو دیکھیں گے وہ نیک اعمال نہیں کر رہا ہے، وہ بدبختی میں لگا ہوا ہے، تو آپ اس کے بارے میں یہ ججمنٹ نہیں کر سکتے کہ اس کا انجام بھی اسی بدبختی پہ ہوگا کہ نہیں. کیونکہ کیا پتا اللہ رب العزت اس کو مرنے سے پہلے ہی توفیق دے نیک اعمال کرنے کی، وہ توبۃ نصوحہ کرے، سنسیئر پکی توبہ کرے اور وہ اللہ کی طرف واپس رجوع ہو کے اہل جنت میں سے ہو جائے. تو ہمیشہ اللہ رب العزت سے مانگتے رہیں، گڑ گڑاتے رہیں، کیونکہ دعا ایک بہت ہی پاورفل ٹول ہے. دعا ایک مومن کے لیے سب سے پاورفل ٹول ہے. کبھی کبھار دعا وہ لوح محفوظ کی تقدیر جو لکھی ہوئی ہے نا، اس کو بھی دعا بدل سکتی ہے. میرے دوستوں میرے بھائیوں، رزق بھی ایک کمپوننٹ ہے تقدیر کا. تو اس رزق کے لیے ہم اتنی مشقت کیوں کرتے ہیں جبکہ رزق بھی پہلے سے لکھا جا چکا ہے؟ اس رزق کے لیے ہم اتنی جد و جہد کیوں کرتے ہیں؟ اس رزق کو وصول کرنے کے لیے، حاصل کرنے کے لیے ہم اتنی سٹرگل کیوں کرتے ہیں؟ ہم اپنے مینز کو کیوں اختیار کرتے ہیں جو رزق کمانے کے مینز ہیں؟ کیونکہ رزق ایک ایسی چیز ہے جو ہمیں اس دنیا میں ظاہری طور پہ دکھتی ہے. آپ جو رزق کماتے ہیں، آپ جو پیسے کماتے ہیں، رزق صرف پیسہ کمانے کا نام نہیں ہے. رزق ایک بہترین اولاد بھی ہو سکتی ہے، رزق ایک اچھا خاصا سرمایہ بھی ہو سکتا ہے، رزق پیسوں کا نام بھی ہو سکتا ہے، رزق آپ کے پاس جو سواری ہے، آپ کے پاس جو گاڑی ہے وہ بھی ہو سکتی ہے، رزق آپ کے دل میں جو کنٹینٹمنٹ ہے، جو سکون ہے وہ بھی ہو سکتا ہے. تو رزق کی الگ الگ شکلیں ہیں. اس چیز کے لیے ہم اتنی زیادہ مشقت کرتے دنیا میں کیونکہ یہ ہمیں ظاہری طور پہ دکھتا ہے اور اس کا ہمیں کنسیڈریشن یہاں پر ملتا ہے. تو جو اعمال ہے اس کے معاملے میں ہم اتنے ڈھیلے کیوں پڑ جاتے ہیں؟ کیونکہ اس کا اجر ہمیں آخرت میں ملنے والا جو کہ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے. تو آپ چند روزہ زندگی کے لیے ہمیشہ کی زندگی کا سودا کرتے ہیں، چند روزہ زندگی کا رزق جو ملنے والا ہے اس کے لیے اتنی مشقت کرتے ہیں، اور اس وقت آپ یہ نہیں سوچتے ہیں کہ تقدیر رزق کی لکھی جا چکی ہے تو چلو بھائی اوپر سے چھت پھاڑ کے خود رزق ہم پر برسے گا. اس وقت آپ اپنی دکان پہ نکلتے ہیں، اپنے آفس پہ جاتے ہیں، صبح سے شام تک ہاتھ مار رہے ہوتے ہیں کہیں سے رزق آ جائے. تو اعمال کے معاملے میں آپ اتنا ڈھیلا کیوں پڑ جاتے ہیں؟ آپ اتنی لینینسی کیوں برتتے ہیں؟ تو جیسے آپ رزق کے معاملے میں مشقت کرتے ہیں، سیم ڈگری کی یا اس سے کئی زیادہ ڈگری کی مشقت اعمال کے معاملے میں کریں. انشاءاللہ الرحمن اللہ رب العزت آپ کو نیک اعمال کرنے کی توفیق دے دیں گے اور خود آپ اپنی جو نیک بختی کی تقدیر ہے اس کو پورے کرتے جائیں گے اور اہل جنت میں شامل ہو جائیں گے.